السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایس ایڈ بی نیوز اور میں ہوں انایا علی۔ دیکھتے ہیں جعفر آباد سے عطا محمد کھوسا کی رپورٹ۔ جعفر آباد کے ہیڈکوارٹر ڈیرہ اللہ یار کی بگڑتی صورتحال، شہر گندگی کے ڈھیر میں تبدیل ہو چکا ہے۔ شہر میں کئی جگہوں پر پانی تالاب کا منظر پیش کرنے لگا، مگر میونسپل کمیٹی ڈیرہ اللہ یار کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے شہر کی حالت ابتر ہو چکی ہے۔ شہر کی کئی گلیوں میں گندا پانی ٹھہرنے سے کئی بیماریاں پھیلنے لگی ہیں۔ شہر میں لوگوں کی زندگیاں عذاب ہونے کے مترادف ہو چکی ہیں۔ میونسپل کمیٹی صفائی کرنے میں ناکام، عوام مشکلات سے 2-3 کروڑ روپے کے فنڈز کہاں خرچ ہوتے ہیں، یہ انتظامیہ کے لیے سوالیہ نشان بن چکا ہے۔ حکومت بلوچستان کے دعوے محض دعوے نکلے، عوامی نمائندوں کے پہاڑوں جیسے دعوے عوامی مشکلات کو کم نہ کر سکے۔ انتظامیہ کی خاموشی عوام کے لیے وبال جان بن گئی ہے، عوام شدید مشکلات میں ہے۔ عوام نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ایس ایڈ بی نیوز۔ فالو کریں ایس ایڈ بی نیوز کو یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پر۔